کم ہرگز نہ تھیں میرے آسائشوں کے دن کم تھے پر آرام دے بھی تو نہ تھے میں اپنی روح کے کئی ٹکڑے یہیں چھوڑے جا رہی ہوں میں اپنی روح کے کئی ٹکڑے یہیں چھوڑے جا رہی ہوں میرے آنسو پہاڑوں کے دامن میں امانتاً دفن ہیں میرے آنسو پہاڑوں کے دامن میں امانتاً دفن ہیں میرے دل کی خلش بازگشت بن کر یہیں رہے گی میرے دل کی خلش بازگشت بن کر یہیں رہے گی اے شہر پناہ تو کوئی لباس تو نہیں جو بدل لوں اور کہیں پھینک دوں بہت اچھا یہ بستی کوئی تخیل کوئی تصور نہیں جو بھلا کر مٹا کر کہیں چلی جاؤں اے شہر پناہ تو میرا دل ہے میرے دل کی خواہش ہے میرے دامن سے لپٹے تیرے دامن سے لپٹے رہنا میری آرزو تھی پر میں ٹھہر بھی تو نہیں سکتے پر میں ٹھہر بھی تو نہیں سکتی تو دیکھ رہا ہے نا کہ میں برف کی طرح جمتی جا رہی ہوں میں برف کی طرح جمتی جا رہی ہوں منجمد ہو رہی ہوں ایک ہی سانچے میں ڈھلتی جا رہی ہوں اب قیام ممکن نہیں رہا اب قیام ممکن نہیں رہا اے شہر پناہ عقاب جب اپنی نئی پرواز پر جاتا ہے تو کب اپنا آشیانہ ساتھ لے کر لیتا ہے عقاب جب اپنی نئی پرواز پر جاتا ہے کب اپنا آشیانہ ساتھ لے کر اڑتا ہے مجھے اجازت ہے اب قیام ممکن نہیں رہا اے شہر پناہ مجھے اجازت بہت بہت شکریہ آپ کا بہت مزہ آیا